बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। मुहतरम भाइयों, इस्लामी तारीख से मुताल्लिक़ हमारा दर्स खिलाफत राशिदा के आखिरी पड़ाव पे है और अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत के ताल्लुक़ से बात आपके सामने पेश की जा रही है। अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में इस्लामी फतूहात का सिलसिला बिल्कुल रुक गया। जो उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत तक जो सिलसिला बढ़ रहा था आगे इस्लामी फतूहात का, वो सिलसिला अब रुक गया। क्या वजह थी? बस एक ही वजह, मुसलमानों की सफ़ों में इख्तिलाफ पैदा हो जाना। इख्तिलाफ मेरे भाइयों, यही वजह थी बस। और इसीलिए ये बात कही जाती है कि इत्तेहाद में बरकत है, यूनिटी अपने आप में पावर है और इख्तिलाफ हमेशा इख्तिलाफ से नुकसान होता है। जब मुसलमानों की सफ़ों में इख्तिलाफ पैदा हो गया, अब वो पहले की तरह से मुत्तफिक नहीं रह गए, मुत्तहिद नहीं रह गए, और ये जो सिलसिला शुरू हुआ उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो है शहादत से जो सिलसिला शुरू हुआ मेरे भाई, तो उसके बाद ये दरवाजा जो खुला इख्तिलाफ का, बंद नहीं, आपस में ही लड़ाइयां शुरू हो गई थी। ये फितने की जंग थी जो अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में जारी रही। पूरा उनका दौरे खिलाफत मेरे भाइयों इसी की नजर हो गया, क्योंकि अभी तो जंगे जमल की बात चल रही थी जो हमने आपके सामने पिछले दर्स में रखी थी। और इस जंग में अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, तलहा और जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा और भी कुछ लोग जो है थे, बड़े बड़े सहाबा थे, जो उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जिन्होंने कत्ल किया था उनसे क़िसास के मुतालबे के लिए उठ खड़े हुए थे और बसरा चले गए थे। ये बात भी आपके सामने आ गई। बसरा गए, बसरा में जाकर के इनको बहुत हद तक कामयाबी भी मिली कि बसरा के जो लोग थे उनको इन्होंने कायल करने की कोशिश की कि हमें पहले उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कातिलीन से क़िसास लेना है, जिन्होंने भी कत्ल किया है उनसे क़िसास लेना। और ये बात मैं पहले आपके सामने जिक्र कर चुका हूँ कि ये लोग अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ थे और उनके हाथ पर बैत करने वालों में ये भी शामिल थे। इसी वजह से ये लड़ाई जो असल में अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत को लेकर के ये जो है चीज़ नहीं उठी थी, उनकी खिलाफत पर किसी ने उंगली नहीं उठाई और उनकी खिलाफत को तस्लीम नहीं करते ये किसी ने नहीं कहा, और उनके खिलाफ ये बगावत रही हो ऐसा भी नहीं था, ऐसा कुछ नहीं था। बस एक चीज का मुतालबा था जिसको लेकर के उठ खड़े हो। अब क़िसास किनसे लेना है? जो कातिलीन उस्मान है, जिन्होंने उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कत्ल किया, और ये उस वक्त अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ थे। यहां से ये मसला बड़ा गंभीर होता गया। बसरे के लोगों ने बहुत साथ दिया इनका, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का, और जो है तलहा और जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, जो और बड़े बड़े सहाबा थे इनके साथ, और दूसरे सहाबा भी थे। मैंने कुछ लोगों का नाम पिछले दर्स में आपके सामने लिया था कि ये लोग जब बसरा पहुंचे तो लोग जो है इनकी बात को तस्लीम भी किए, वहां के लोगों ने भी इस बात को माना कि हाँ पहले क़िसास लेना चाहिए। सब चीजें हुई जब ये लोग वहां पर इकट्ठा हुए, और कुछ जो है झड़पें भी हुई, कुछ जो है
باقاعدہ جنگ کی شکل نہیں لیکن کچھ جھڑپیں بھی جو ہے۔ اس کے بعد علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جب معلوم ہوا کہ بصرہ میں اس طرح کی صورتحال ہو رہی ہے تو علی رضی اللہ تعالی عنہ ان سے مقابلے کے لیے فوج لے کر کے مدینہ سے بصرہ چلے آئے۔ اب یہاں مسلمانوں کی دو جماعتیں، ایک جماعت جو کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تھی، اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بھی صحابہ کرام کی، بڑے بڑے صحابہ کی جماعت اور بڑے جو ہے نیک اور اچھے لوگ، اچھے مسلمان، اچھے تابعین، ان کی بھی تھی تعداد، اور ساتھ میں یہ بلوائی لوگ جنہوں نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا وہ بھی اس میں شامل تھے۔ اور یاد رکھیے یہ جتنی بھی یہ جو جنگیں ہوئی، یہ جو مقابلے ہوئے، یہ جو جھڑپیں ہوئی، ان سب میں یہ لوگ، یہ بلوائی لوگ ہی اصل کردار ادا کرتے تھے۔ ان کا بہت بڑا رول رہا جو انہوں نے پلے کیا ہے اس میں، وہ میں آپ کے سامنے کلیئر کروں گا انشاءاللہ درس میں۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ پہ کسی کا بھی مقصد جنگ کرنا نہیں تھا۔ یہاں ایک تیسری جماعت بھی تھی، اب یہاں دو جماعتیں آپ کے سامنے تو آ گئی، ایک تو علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ جو فوج تھی وہ، اور دوسری جو طلحہ اور زبیر اور اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ان کے ساتھ جو فوج تھی وہ، ان کے ساتھ جو جماعت تھی وہ، یہ دونوں ایک دوسرے کے مقابل آ گئے۔ اور ایک تیسری بھی جماعت تھی صحابہ کرام جنہوں نے یہ سمجھا کہ یہ فتنے کی جنگ ہے، اس میں ہمیں کسی کے ساتھ بھی نہیں رہنا ہے، اور یہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ فتنے کے وقت میں جو شخص بیٹھا ہے وہ کھڑے ہونے والے شخص سے بہتر ہے۔ اور بھی تفصیل سے مطلب یہ ہے کہ فتنے میں شریک نہیں ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے اپنے آپ کو اس سے الگ رکھا، دونوں سے الگ رکھا، نہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف گئے، نہ یہ جو ہے طلحہ زبیر اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی طرف گئے، کسی کی طرف بھی نہیں گئے۔ ایسے بھی جو ہے صحابہ تھے جس میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا شمار ہوتا ہے۔ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ وہ بھی آنا چاہتی تھی، ان کو بھی انہوں نے روک دیا تھا۔ اب اس کے بعد اب یہ معاملہ ہوتا ہے، میرے مقابلے کی نوبت کیسے آتی ہے۔ بیچ میں بہت سی چیزیں ہوئی، اور تاریخ کا یہ وہ حصہ ہے کہ جس کو پیش کرنے کا کوئی بہت بڑا فائدہ نہیں ہے، تو ہم ان جو ہے ڈیٹیلز کی طرف نہیں جاتے، لیکن مین جو بات ہوئی وہ یہ ہے کہ پوری کوشش کیا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے، اور دوسری طرف بھی جو بڑے بڑے صحابہ تھے، طلحہ زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی طرف سے بھی پوری کوشش یہی رہی کہ جنگ کی نوبت نہ آئے، اور معاملے کو بیٹھ کر کے سلجھا دیا جائے، آپس میں جو ہے بیٹھ کر کے مسئلے کو حل کر لیا جائے، اور لڑنے کا کوئی معاملہ، ایک دوسرے کے خلاف تلوار اٹھانے کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے۔ ان کا جو مطالبہ ہے اس مطالبے کو علی رضی اللہ تعالی عنہ سنیں، اور کیا بہتر ہے بیٹھ کر کے مسئلے کو حل کر لیں، مسئلے کو نپٹا لیں، یہی چیز تھی، یہی سوچ تھی ان کی آپس میں۔ لیکن یاد رکھیے گا، ہم نے آپ سے کہا کہ یہ سارے جو ہے اس کے اندر بیک گراؤنڈ میں یہ جو بلوائی لوگ تھے جنہوں نے شہید کیا تھا، وہ جو ہے برابر اپنا کھیل کھیلتے رہے، اور کھیل کھیلتے تھے وہ لوگ، اور اسی چیز کو آج آپ کو سمجھنا ہے آج کے اس درس میں، وہ کیا کھیل کھیلتے تھے اس سلسلے میں۔ تو میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ بیٹھ کر کے اب یہ یقین ہو چلا کہ آپس میں صلح ہو جائے گی اور کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، یہ لوگ واپس مکہ چلے جائیں گے، جو لوگ آئے تھے بصرہ یہاں پر،
اور سارے معاملات بیٹھ کر کے بات چیت میں ہر طرح سے جو ہے حل ہو جانے کے جب قریب ہو گئے، یقین ہو گیا کہ اب صلح ہو جائے گی، تو یہ بلوائی لوگ اب یہاں سے اپنا رول جو ان کا ہے، جو کھیل ان کا ہے، وہ اپنا کھیل کھیلتے ہیں۔ انہیں یقین ہے، یہ آگے بھی چل کر کے جنگ صفین میں بھی بات ہے، اس جنگ کو جنگ جمل کہا جاتا ہے۔ تو یہ جنگ جمل کیوں کہلاتی ہے؟ کیونکہ یہ جمل عربی میں اونٹ کو کہتے ہیں، اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اونٹ پر بیٹھ کر کے آئی تھی، ہودج پہ بیٹھی ہوتی تھی، اور اسی وجہ سے اس کو ان کے اونٹ کی طرف نسبت کر کے جنگ جمل کہا جاتا ہے، یعنی اونٹ والی جنگ۔ جب دیکھا بلوائیوں نے کہ یہ لوگ آپس میں مل سکتے ہیں، تو یاد رکھیے اگر یہ دو مسلمان جماعتیں ان کے درمیان اتحاد ہو جائے، اتفاق ہو جائے، صلح ہو جائے، تو نقصان کس کا ہوگا؟ ان کے اختلاف میں فائدہ کس کا تھا؟ اور اگر اتفاق ہو گیا، صلح ہو گئی، تو نقصان کس کا ہے؟ آپ سمجھ سکتے ہیں، یہ لاجک ہے، اور اسی سے آپ اصل معاملے کی تہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ آپ میں سے ہر ایک کی زبان سے یہی نکلے گا کہ اگر ان کے درمیان صلح ہو جائے گی تو نقصان بلوائیوں کا ہے، کیونکہ یہ بلوائی لوگ جنہوں نے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا تھا، انہیں اچھی طرح سے معلوم تھا کہ جیسے ہی علی رضی اللہ تعالی عنہ پاورفل ہو جائیں گے اور ان کے پاس طاقت زیادہ آ جائے گی، سب مل جائیں گے، تو پہلے ہماری گردن ناپی جائے گی، ہماری گردنوں پہ تلوار پھرے گی، ہماری گردن پہ تلوار لٹک رہی ہے، ان کو ملنے نہیں دینا ہے۔ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتلین، یہ بلوائی لوگ، انہوں نے ہر موقع پر یہی کھیل کھیلا، یہی کارڈ کھیلا کہ ان کے درمیان یہ اختلاف کی چنگاری ہمیشہ بھڑکتی رہے، اور اختلاف کی یہ آگ دونوں طرف، دونوں مسلمان جماعتوں کو جھلساتی رہے، ان کو ملنے نہیں دینا ہے۔ اگر یہ مل گئے تو پھر ہماری خیر نہیں۔ تو جب دیکھا کہ پورے طریقے سے یہ آپس میں بات چیت سے مسئلے کو حل کر لے جانے والے ہیں اور صلح ہو جائے گی، تو انہوں نے دونوں طرف اپنے آدمی، دونوں طرف کر دیا اپنے آدمی، اور دونوں طرف سے حملہ کر دیا، اور دونوں طرف اپنے آدمیوں کو پھیلایا تھا اس میں۔ اور یہ جو کرنے والے تھے نا، جو جنگ شروع کرنے والے تھے، یہ دونوں طرف سے انہی کے آدمی تھے، یہ بلوائی لوگ ہی تھے۔ انہوں نے کیا کر دیا؟ جنگ شروع کر لیا، اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج میں جو لوگ تھے، وہاں جو صحابہ تھے، بڑے بڑے لوگ تھے، ان سب کے کانوں میں یہ بات ڈال دیا کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حملہ کر دیا ہے۔ اب تک تو آپ ان سے صلح کی بات کر رہے تھے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آ کر کے اس انداز سے بات کریں، آپ تو ان سے صلح کی بات کر رہے تھے۔ انہوں نے ہمارے اوپر، جب ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ اب صلح ہونے والی ہے، ہم بے خوف تھے، تو ایسے موقع پر ہمارے اوپر حملہ کر دیا۔ جب حملہ ہو جائے گا تو دفاع تو کرنا ہوتا ہے نا، ڈیفینس کرنا ہوتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی فوج پہ ہی حکم دیں گے کہ آپ جو ہے ڈیفینس کیجیے، آپ حملہ جو ہے جو کیا گیا اسے روکیے، اور دشمن کو اب یہاں سے، اب یہ سب مسلمان ہی ہے، یہ دشمن نہیں، دشمن کا مطلب یہ ہے، میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو مخالف ہیں، ان کو جو ہے ان کی مخالفت کو ختم کرنے کے لیے تلوار اٹھائیے، یہی حکم دیں گے۔ ادھر طلحہ اور زبیر اور اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جا کر کے یہ کہا ان کے آدمیوں نے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج نے حملہ کر دیا ہے، ہمارے اوپر حملہ ان کی طرف سے ہو گیا ہے،
तो जाहिर सी बात है कि सब बहादुर कौम थी, अरब कौम बड़ी बहादुर कौम थी उस वक्त, और उनकी बहादुरी कभी भी सामने वाला अगर उनकी बहादुरी को ललकारेगा तो ये खामोश कहाँ बैठने वाले। इन्होंने भी ऐसा है हमला कर दिया, ठीक है मुकाबला करो, और इस तरह से जंग की शुरुआत होती है। मेरे भाइयों, तारीख के ये औराक है, ये हमारी इस्लामिक हिस्ट्री का एक जो है हिस्सा, एक पार्ट है, जिसमें हमारे लिए नसीहत की बड़ी चीजें हैं, बड़ी जो है नसीहत की बातें। हमेशा याद रखिए, ये बीच के लोग, ये बलवाई किस्म के लोग, फसादी किस्म के लोग, हमेशा जंग यही लोग भड़काते हैं। ये जंग की आग मेरे भाइयों हमारे घरों में भी होती है, हमारे महल्लों में भी होती है, हमारी जमातों में भी होती है, हमारी सफ़ों में भी होती है, और आज तक इन इख्तिलाफात से किसी का कोई भला नहीं। उम्मत हमेशा इन इख्तिलाफात की वजह से कराहती है, इत्तेहाद और इत्तेफाक न होने की वजह से कराहती है, तकलीफ महसूस करती है, और इत्तेहाद और इत्तेफाक न होने देने के लिए हमेशा ये जो इस्लाम दुश्मन ताकतें हैं वो दोनों तरफ के लोगों को भड़काती रहती है। यही है, यही हमारी तारीख है मेरे को, और तारीख से हमको ये सबक लेना है। न अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की इसमें कोई गलती थी, न तलहा और जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की कोई गलती थी। ये जंग हुई जरूर है, लेकिन इन दोनों की गलती हुई हो ऐसा नहीं था, बल्कि हुआ ये कि जो बलवाई थे, फसादी लोग थे, उन्होंने ये जंग दोनों तरफ से फसाद बर्पा करने के लिए दोनों तरफ के लोगों को इसके लिए उकसाया और खुद इसकी शुरुआत की थी। और हमारा मामला ये होता है कि हम मुसलमान कौम इतने जज्बाती होते हैं कि हम नतीजा सोचे बगैर आग में कूद पड़ते हैं, तो जंग की आग में हम बहुत जल्दी कूद जाते हैं। ये आज के दौर की भी कहानी यही है। आप इतनी मुस्लिम कंट्रीज हैं, सुनते रहते हैं, इनके दरमियान आपस की लड़ाइयां भी सुनते रहते हैं, और कभी इन अल्लाह के बंदों को तौफीक नहीं होती ये समझे कि कोई तीसरी ताकत है जो हमें लड़ा रही है। जैसे यहां था कि असल में इन दोनों मुस्लिम जमातों को इन बलवाइयों ने लड़ाया था, उन्होंने जंग की आग भड़काई थी, और मकसद यही था कि जब तक ये आपस में लड़ेंगे तब तक वो महफूज है। वो समझते हैं कि हम सेफ हैं जब तक ये आपस में लड़ रहे हैं, अगर ये आपस में मिल गए तो फिर हम फसादियों की खैर नहीं। इस्लाम दुश्मन ताकतें मेरे भाइयों उस जमाने में भी उन्होंने यही सोचा कि जब तक हम इनको आपस में नहीं लड़ाएंगे तब तक हम सेफ नहीं हैं। ताकत थी, उन्होंने यही महसूस किया कि इनसे बचना है तो इनको आपस में लड़ाते। आज तक मेरे भाइयों ये सबसे बड़ी, पहले जो है मैदान जंग की लड़ाई होती थी ना, अब वो लड़ाई बदल करके अब कलाम की लड़ाई हो गई। बाद के दौर में ही वो शुरुआत हो गई थी, मैं जो है तकरीबन 2 सदियां जब गुजर गई ना, तब से जो है बजाय तलवार के वो जबान और कलम की लड़ाई शुरू हो गई। वो नए नए फिरके वजूद में आते गए और आपस में एक दूसरे से हमेशा लड़ने लड़ाने की बातें इनकी होती रहती, और आज तक वो सिलसिला चल रहा है। आज हमारे स्टेज सिर्फ आपस में एक दूसरे को बुरा भला कहने के लिए इस्तेमाल होते हैं, इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए नहीं। आज हमारी जमातों में इख्तिलाफ पैदा करने की कोशिश, और ये कौन लोग कर रहे हैं, कोई समझता नहीं है इसको।
کہ فائدہ اس پہ کس کا ہے؟ آج تک یہ مسلم جماعتیں میرے بھائیوں جو ایک دوسرے کے خلاف بولتی رہتی ہیں، اور یہ علماء جن کے قلم چلتے ہیں، جن کی زبانیں چلتی ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ہی قوم کے لیڈر ہیں، حالانکہ یہ سب سے گوبر جو ہے، میں ذرا لفظ سخت بول رہا ہوں معاف کیجیے گا، یہ صحیح معنی میں رہنمائی کیا کریں گے؟ یہ تو خود جو ہے ایک دوسرے کے خلاف لڑنے کو ترجیح دیتے ہیں، یہ سمجھے بغیر کہ ہم کو لڑانے والی کوئی تیسری طاقت ہے جو ہمیں کمزور کرنا چاہیے۔ تو جن کے اندر یہ صلاحیت نہ ہو سمجھنے کی میرے بھائی، وہ لیڈر کیسے بن سکتے؟ تو یہ ہم روز لڑتے ہیں اس کے بارے میں، ایک دوسرے کے خلاف بولنا ہم جو ہے سمجھتے ہیں کہ ہمارے دین کا حصہ ہے، اور اس کے بغیر تو شاید ہماری دعوت مکمل نہیں ہوتی اور ہمارے پیٹ کا کھانا ہضم نہیں ہوگا۔ یہ چیزیں ہیں۔ جنگ جمل میں بھی میرے بھائیوں یہی ہوا تھا، اصل کہانی یہ ہوئی تھی۔ اس کے بعد جب لڑنا شروع ہو گیا تو جنگ کے میدان میں کوئی دیکھ نہیں پاتا ہے کہ میرے سامنے کون شہید ہو گئے۔ اس جنگ کے اندر شہید کا لفظ نہ استعمال کرو تو طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں مارے گئے، قتل کر دیے گئے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اونٹ پر بھی حملہ کیا گیا۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ہدایت یہ تھی کہ ان کو صحیح سالم ان کے ہودج سے، اونٹ پر ہودج میں بیٹھتی ہیں عورتیں، جو ایک طرح سے وہ پردہ اور بچاؤ کا ایک ذریعہ ہوتا ہے ان کے لیے۔ تو اونٹ پر جو حملہ کیا گیا، اونٹ کو بیٹھا کر کے ان کو صحیح سالم جو ہے علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ ان کو ہمارے پاس لایا جائے، وہ ہم سب کی ماں ہے، ان کا احترام اپنی جگہ۔ یہ سب کچھ ہوا لیکن سب کا احترام اپنی جگہ پر، وہ ہماری ماں ہے، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچنا چاہیے۔ یہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کی سخت تاکید تھی۔ اور اس جنگ کے اندر میرے بھائیوں اتنے لوگ مارے گئے، سب کون تھے؟ مسلمان تھے، لوگ مارے گئے۔ یہ سب کس کا نتیجہ تھا؟ یہ چند اور مٹھی بھر بلوائی لوگ تھے جو ملنے دینا نہیں چاہ رہے تھے، اور جنہوں نے خود کیا کیا تھا، آ کر کے یہ صورتحال پیدا کی تھی۔ یہ ملنے دینا نہیں چاہ رہے تھے، انہوں نے ہی آ کر کے پورا معاملہ کیا تھا، انہوں نے ہی جنگ کی آگ بھڑکائی تھی، اور یہ اسلام دشمن طاقتیں تھیں اس زمانے کی جنہوں نے یہ جنگ بھڑکائی تھی۔ اور اس جنگ کے نتیجے میں کتنے مسلمان شہید قتل کیے گئے، کتنے لوگ، اور کتنے لوگوں کو جان سے ہاتھ دھونا پڑا، بڑے بڑے صحابہ۔ یہ جنگ جمل کا مسئلہ تھا۔ جنگ تو ختم ہو گئی، وہاں سے معاملہ وہاں پہ دب گیا، ختم ہو گیا پھر یہ۔ اور اس طریقے سے علی رضی اللہ تعالی عنہ انہی کی خلافت میں یہ پورے علاقے رہے۔ اب مسئلہ صرف بچتا تھا شام کے علاقے کا، جہاں امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ یاد رکھیے، اگر ان صحابہ نے، طلحہ، زبیر اور اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان صحابہ کے ذہنوں میں اگر کہیں بھی علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مقابلے کی بات ہوتی، یا ان کے خلاف انہوں نے کوئی بغاوت کی تھی، ایسی کوئی بات ہوتی، تو یہ لوگ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی ساتھ لے کر کے، ان کے پاس بڑی فوج تھی، بڑی طاقت تھی، سب جو ہے لا کر کے مدینے پر حملہ کر دیتے، جہاں پر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج ان کے مقابلے میں کم تھی، تھوڑی تھی۔ پورے علاقوں سے جمع کر کے اگر آتے ایک مقابلے کے، تو صورتحال آپ سمجھ سکتے، لیکن کبھی ان کے ذہنوں میں یہ تھا ہی نہیں کہ ہمیں علی سے مقابلہ کرنا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔
या हमें उनसे जंग लड़नी है, उनके खिलाफ बगावत हो, ऐसा कोई मामला नहीं था। इन सब का मुतालबा सिर्फ एक था, और यही मुतालबा अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भी था। वो मुतालबा था कि जो उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कातिलीन हैं उनको सजा दी जाए, वरना अगर ये लोग ऐसे ही छोड़ दिए जाएंगे तो इनकी हिम्मत और बढ़ेगी और आगे चल करके और भी दूसरे खुलफा के साथ इस तरह का बर्ताव किया जा सकता है, इसलिए इनको सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। ये जो है उस वक्त का मामला, और ये मुतालबा था। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दुश्मनी या उनकी जो है खिलाफत से जो है अदम इत्मीनानी या उनकी खिलाफत के खिलाफ बगावत, ऐसा कुछ भी नहीं था इन सहाबा के। मैंने अभी आपको बताया कि अगर ऐसी कोई भी चीज होती तो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, चूंकि वो भी जो है इस सिलसिले में सेम उनका भी मुतालबा यही था, उनको भी मिला करके सब जो है मिल करके इनके खिलाफ जो है जंग का ऐलान करते और अपने में से किसी को खलीफा बनाते। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था, बस एक ही चीज थी, और इन बलवाइयों ने जिनको डर था कि ये सब मिल जाएंगे तो फिर हम सब की खैर नहीं, ये लोग हमें कत्ल कर देंगे, इसीलिए उन्होंने जंग भड़काई और इन मिलने देना नहीं चाहते थे। हमेशा जो है जंग के इस माहौल को उन्होंने ही बाकी रखा। ये तो मामला अब यहाँ तक जो है हो गया जंग जमल का, और काफी जो है सहाबा ताबईन उसमें मारे गए थे मेरे भाइयों। अच्छे मुसलमान थे ये सब, बलवाई नहीं थे, फसादी नहीं थे, अच्छे मुसलमान थे, और जो है सही अकीदे के मुसलमान थे ये लोग, और सही अमल वाले मुसलमान थे, लेकिन उसमें मारे गए। और जब भी फितना होता है तो फितना किसी अच्छे और बुरे को नहीं देखता। फितने की आग में जो भी उसकी लपेट में आता है, फितने की आग उसे जला देती है। यही फितने का मामला होता है, और यहाँ भी वो चीज मेरे भाइयों हुई थी। तो ये बात थी जंगे जमल के ताल्लुक से। तो ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा। ये असल में जंग की जो शुरुआत हुई थी कैसे हुई थी वो मैंने बताया आपको, वो उसको नोट रखिए हमेशा के, कि यही बलवाई लोग इन्होंने ही जो है जब देखा कि आपस में सुलह हो जाएगी या मिल जाएंगे, तो दोनों तरफ से इन्होंने ही जो है हमला किया और जंग की आग उन्होंने ही भड़काई थी। और यही तकरीबन कहानी जो है जंग सिफीन में हुई थी, जो आगे चल करके आपके सामने आएगा वो मसला। फिर जंग सिफीन के बाद जो खवारिश का मामला है वो भी आपके सामने आएगा, क्योंकि वही जंग सिफीन से ही खवारिश की जमात भी निकली। ये इख्तिलाफात का जो सिलसिला शुरू हुआ उम्मत में, तो अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पूरी खिलाफत जो है, उनकी खिलाफत की पूरी मुद्दत इसी में गुजर गई। फिर बाद में जाकर के अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में जब वो खलीफा बने, तब जाकर के दोबारा फिर से उम्मत में वो इत्तेफाक लौट आया और फिर से फतूहात का सिलसिला शुरू हुआ। तो ये था मेरे भाइयों जंग जमल का किस्सा। आगे इंशाअल्लाह आगे फिर और क्या होती है बात, आगे दर्स में आपके सामने पेश करेंगे। आज का तारीख का ये हिस्सा, ये दर्स यहीं पर खत्म करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।